वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन। आज 24 दिसंबर है। हम और आप स्काई ट्रिप के ज़रिए अल्हम्दुलिल्लाह इस पाक दयार में आए हैं जिस जगह का नाम मदाइन शरीफ है। मदाइन इस जगह का नाम है और इसकी सबसे बड़ी जो खुसूसियत ये है कि अभी तक हमने औलियाए कराम और अंबिया कराम के मज़ारात की ज़ियारत की, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इस मकाम पर हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और साथ ही साथ हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा आराम फरमा है। यानी ये सहाबी कराम का मज़ार पाक है, असहाब कराम का मज़ार पाक है। हज़रत सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में आता है, दो रिवायतें हैं। एक में ये आता है कि आपकी उम्र 250 साल और एक दूसरी रिवायत में कि आपकी उम्र 350 साल की हुई। हम और आप तो 60-70 में गुजर जाते हैं, लेकिन कितने खुश नसीब हैं सैयदना सलमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि आकाए करीम का साथ भी नसीब हुआ और 350 साल की ज़िंदगी अल्लाह तबारक व तआला ने इन्हें अता फरमाई। ये पहले आतिश परस्त थे जिसे मजूसी कहा जाता है। ये रहते थे ईरान अस्फ़हान में। ईरान में जो अस्फ़हान नाम की जगह है वहाँ पे रहते थे। आपके वालिद आपको आग की पूजा करने के लिए कहते थे, लेकिन इनके दिल में ये था कि आग तो एक आम चीज़ है, अल्लाह तबारक कोई ऐसी चीज़ होना चाहिए, लोगों का कोई ऐसा खुदा होना चाहिए जो जिसने चाँद को पैदा किया, जिसने सूरज को पैदा किया, जिसने सारी कायनात को पैदा किया। आग का क्या काम है? आग का काम तो सिर्फ जलाना है, ये इबादत के लायक नहीं है। लिहाजा उसने एक शख्स से पूछा कि क्या कोई मेरे इस सवाल का जवाब दे सकता है कि इस चाँद सूरज को किसने पैदा किया? तब एक शख्स ने कहा कि एक बहुत बड़ा राहिब आलिम रहता है, उसके पास चले जाओ, वो तुम्हारे सवालात का जवाब देगा। उसकी बारगाह में जाते हैं, राहिब उसे अल्लाह ताला की ज़ात व सिफ़ात के ताल्लुक़ से बताता है कि हाँ, एक अल्लाह ही है जिसने सारी कायनात को पैदा किया, चाँद को उसी ने पैदा किया, सूरज को उसी ने पैदा किया, ये ज़मीन आसमान सबका पैदा करने वाला एक ही खालिक अल्लाह है। उसकी बात आपके दिल में घर कर गई और आप उसकी खिदमत में लग गए कि हाँ, वाकई इन्होंने जो मुझे बताया ये बात दिल में भी उतरती है और दिमाग में भी उतरती है। भाई ये चाँद सूरज आग की पूजा करने से क्या मतलब? एक ही माबूद होगा जिसने सारी कायनात को बनाया है। लिहाजा उस राहिब की खिदमत में जब आप रहने लगे तो आपके वालिद ने कहा कि उसका साथ छोड़ दो, लेकिन आपने हक को ना छोड़ा बल्कि अपने वालिद को छोड़ दिया। हालांकि अमीर कबीर आदमी थे, अपने वक्त के बहुत मालदार थे, लेकिन माल को छोड़ दिया और ईमान को पकड़ लिया और गुलामी में रहने लगे, खिदमत करने लगे उस राहिब की। 3 साल के बाद जब उस राहिब को लगा कि अब मेरा इंतकाल होने वाला है, उस राहिब ने कहा कि मैं तुम्हारी खिदमत से बहुत खुश हुआ, लिहाजा अब चूँकि अब मेरा भी इंतकाल होने वाला है, अब मैं तुम्हें एक और अच्छे आलिम की तरफ भेजना चाहता हूँ। तुम उसके पास जाओ ताकि आगे की तालीमात तुम्हें उससे मिलती रहें। लिहाजा कुछ ही दिन के बाद जिसकी खिदमत करते थे उसका इंतकाल हो गया। अब उसने जिस राहिब का पता दिया था, एक रिवायत में गमूरी आता है, एक में उमूरी आता है कि अरब में उमूरी मुकाम पे वो राहिब मिलेगा, वहाँ चले जाते हैं और फिर उसकी खिदमत में लग जाते हैं। अब उसकी खिदमत करते करते जब उसका भी वक्त करीब आता है इंतकाल का, तो वो कहता है कि जिस तरह तुम्हें पहले वाले ने भेजा था मेरे पास कि मैं उससे बड़ा आलिम था, लेकिन अब मुझे नज़र नहीं आता कि कोई मुझे ऐसा मिले कि मैं जिसके पास तुम्हें भेजूं। लेकिन मैं तुम्हें एक निशानी बताना चाहता हूँ कि मुल्क अरब ही में कुछ ही दिनों के बाद या कुछ ही अरसे के बाद मक्का मुकर्रमा से यसरब की जानिब नबी आखिर ज़मान अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाने वाले हैं। ये कब लाएंगे मैं नहीं जानता, लेकिन आसमानी किताबों की जो निशानियां हैं तो उनका ज़माना करीब है। लिहाजा तुम वहाँ चले जाओ, अगर उनका ज़माना पा लेना तो उनकी खिदमत में रह जाना। लिहाजा आप वहाँ से यसरब की जानिब जब रवाना हुए तो एक काफिले ने आपको पकड़ लिया और ग़ुलाम बना लिया।
پہلے زمانے میں لوگوں کو پکڑ کے غلام بنا لیا جاتا تھا اور انہیں بیچ دیا جاتا تھا، لہٰذا آپ کو پکڑ کے غلام بنا کر بیچا بھی گیا تو کہاں؟ یثرب کے ایک یہودی کو بیچا گیا۔ یہ ان کی قسمت اچھی کہ غلام بنے بھی اور بکے بھی، تو کہاں بکے؟ یثرب میں، جس کا بعد میں کیا نام پڑا؟ مدینہ شریف۔ یثرب لوگ پہلے بیماریوں کا گھر کہتے تھے، ہمارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جب قدم پاک پڑھے تو وہ بیماریوں کا گھر دارالشفا بن گیا، لہٰذا بعد میں مدینہ منورہ کہلایا۔ اب وہ یثرب میں اسی یہودی کے ہاں کھجوروں کے باغ میں کام کرنے لگے، چونکہ غلام تھے، یہودی نے خرید لیا تھا، کام کرنا ہی پڑے گا۔ لیکن ایک مرتبہ آپ جب کھجوروں کے باغ میں کھجوروں کا خدمت کر رہے تھے، کام کر رہے تھے، تو آپ کو ایک صدائیں آئیں فضاؤں میں، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی۔ جب فضاؤں میں یہ ندا گونجنے لگی اور مشک بار ہوائیں آنے لگی تو سمجھ گئے ہو نہ ہو یہ جو ندا آ رہی ہے استقبال کی، یہ نبی آخر الزماں احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے آمد کی خوشی پر ہو رہا ہے۔ آپ اپنے باغ سے دوڑے اس جانب جہاں آقا کریم کا قافلہ آنے والا تھا۔ اس یہودی جو آپ کا آقا تھا وہ فوراً آپ کے پیچھے دوڑا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ میرا غلام بھاگ جائے۔ تو آپ نے کہا میں بھاگنے والا نہیں ہوں، بلکہ میں جو میرا مقصد تھا اس مقصد کو پانے کے لیے میں جا رہا ہوں، میں تمہیں چھوڑ کر نہیں جاؤں گا، تمہارے جو کام ہیں سارے کروں گا۔ لہٰذا آپ واپس آ گئے۔ لیکن اس راہب نے جس نے آپ کو بھیجا تھا کہ یثرب جانا، تو نبی آخر الزماں سے ملنا، ان کی خدمت میں رہنا، تو آپ نے ایک سوال کیا تھا کہ ہو سکتا ہے کوئی اور بھی اس طرح کا دعویٰ کر دے نبی ہونے کا، تو میں غلط آدمی کے ہاتھ میں نہ چلا جاؤں، کچھ نشانی مجھے بتائیں کہ جب مجھے مل جائے تو میں کیا نشانی ان کے اندر دیکھوں۔ تو اس نے بتایا تھا کہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوں گے، ایک تو سب سے بڑی نشانی یہ۔ پھر آپ مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ کی یثرب کی طرف ہجرت کر کے آئیں گے، اور تین اہم بات کہ اگر کوئی انہیں صدقہ دے گا تو صدقہ قبول نہیں کریں گے، کوئی انہیں ہدیہ تحفہ دے گا اسے قبول کر لیں گے مگر صدقہ قبول نہیں کریں گے، اور تیسری بڑی نشانی یہ کہ آپ کے دونوں شانوں، دونوں کندھوں کے درمیان میں مہر نبوت کا نشان ملے گا۔ لہٰذا یہ نشانی جب تم دیکھ لینا تو سمجھ جانا کہ یہی نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ لہٰذا جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہو گئی تو اسی نشانی کو جانچنے کے لیے حضرت سیدنا سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں کچھ صدقے کی کھجور لے کر گئے کہ صدقے کی نیت سے آقا کریم کی بارگاہ میں پیش کروں گا۔ جب یہ لے کر گئے تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں صدقے کی چیزیں قبول نہیں کرتا، اسے واپس لے جاؤ۔ ایک نشانی پوری ہو گئی۔ دوبارہ پھر آپ لے کر آئے تحفہ کہ حضور یہ تحفہ اور ہدیہ ہے۔ تب آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہاں ہم ہدیہ اور تحفہ قبول کرتے ہیں، یہ میں نے قبول کر لیا۔ تو یہ دو نشانی بھی ہو گئی۔ اب آخری نشانی کیا بچی تھی؟ دونوں شانوں کے درمیان مہر نبوت دیکھنا۔ ایک مرتبہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی کے باغ میں تشریف لے آئے، اور ظاہر سی بات ہے آپ کے شان اقدس پہ چادر تھی۔ اب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ جب آقا کریم کو دیکھے تو خوش ہو گئے کہ شاید آج وہ لاسٹ نشانی بھی دیکھنے کا موقع مل جائے گا۔ لہٰذا آپ کے پیچھے پیچھے چلنے لگے اور دھیان سے دیکھنے لگے کہ کوئی ایسا ہوا کا جھونکا آ جائے کہ چادر تھوڑی اڑے اور میں مہر نبوت دیکھ لوں۔ آج ہم جس طرح لباس پہنتے پہلے ایسا نہیں تھا، پہلے صرف اوپر ایک چادر رہتی تھی اور نیچے ایک تہبند شریف، جیسا عمرہ کرنے جاتے ہیں کیسا دو چادریں رہتی ہے، اس طرح پہلے کا عام لباس ایسا تھا کہ اوپر چادر اور تہبند کی ایک چادر۔ لہٰذا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کاشان کندھے مبارک پر، دوشی مبارک پر چادر شریف تھی۔ اب وہ چاہتے تھے کہ چادر ہٹے اور میں مہر نبوت دیکھوں، لیکن اتنی تیز کہاں ہوا چل رہی تھی۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے
خود چادر مبارک ہٹائی اور کہا اے سلمان فارسی اپنی آخری نشانی بھی دیکھ لو. اور جب یہ نشانی دیکھنی تھی فوراً آپ کلمہ طیبہ پڑھنے لگے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ ہے حضرت سلمان فارسی جن کی مختصر تاریخ آپ نے سماعت فرمائی. آپ کا پرانا نام تو باما تھا. کیا تھا؟ مابا. پرانا نام آپ کا مابا تھا. لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب ایمان لائے آپ تو آپ کے تعلق سے آقا کریم نے فرمایا کہ تم سلمان ہو. سلمان آپ کا نام رکھا گیا. اور سلمان حضرت سلمان کے بارے میں آقا نے فرمایا کہ یہ سلمان میرے اہل بیت میں سے ہیں. یعنی اپنے گھر والوں کی طرح آپ کو فرمایا. بھئی کسی غیر کو اپنا گھر والا کہہ دینا کوئی معمولی بات نہیں ہے. یہ بہت بڑی فضیلت ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کہ آقا کریم نے فرمایا کہ سلمان جو ہیں یہ میرے اہل بیت میں سے ہیں, میرے گھر والوں کی طرح ہیں, میرے اہل بیت ہیں. اور اسی طرح انہی کے بارے میں فرمایا گیا کہ سلمان سے اللہ تعالی محبت فرماتا ہے. سبحان اللہ. جو بندہ حق کی تلاش کے لیے نکلتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتا ہے. اور آگے ارشاد فرمایا کہ لوگ تو جنت کے مشتاق ہوتے ہیں. ہر آدمی کی خواہش ہوتی ہے نا ہم جنت میں جائیں, دعا کرو جنت مل جائے, دعا کرو جنت میں جائیں. لیکن جنت کے بارے میں آقا کریم نے ارشاد فرمایا کہ جنت میرے سلمان کی مشتاق ہے. یعنی جنت انتظار کر رہی ہے کہ کب سلمان میرے اندر تشریف لائیں گے. لہٰذا بہت خوش نصیب ہے ہمارا آپ کے اسکائی ٹرپ کے ذریعے ہم اور آپ اس پیاری پیاری بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں. اب انشاءاللہ ان کے بغل میں جو ہیں حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے بارے میں سماعت فرما لیں.